नाज़रीन काम हबीब अकरम का शुमार पाकिस्तान के उन रिनाउंड साफ़ियों में होता है कि जो सच और हक की बात बवांग दोहल कहते हैं। अभी रिसेंट में उनके साथ जो सलूक किया गया, उनको चैनल से निकाल दिया गया, उनको सच बोलने की सज़ा दी गई। नाज़रीन काम उन्हीं का एक इंटरव्यू नज़रों से गुजरा है। वो अपनी रुदात बयान कर रहे हैं और अब दीदा भी हो गए हैं कई वाक़यात बयान करते हुए। आप ज़रा ये वीडियो मुलाहिज़ा कीजिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। जब आप बाहर मुख्तलिफ काम कर रहे थे तो उसमें सबसे मुश्किल टाइम कौन सा था? क्या कोई ऐसी मायूसी कभी आई हो, कभी ऐसा कोई धचका लगा हो, कभी आपको ये फील हुआ हो कि यार ये मैं क्या कर रहा हूँ, मायूसी का गलबा कभी तारी हुआ हो? एक दफ़ा ऐसा हुआ कि मैं सुबह के वक्त पढ़ाता था और सुबह टाई कोट पहन के मैं जाता था एक कॉलेज में पढ़ाने, और वहाँ पे मैं मुतालिया पाकिस्तान और अंग्रेज़ी पढ़ाता था। वापस आके मैं मेरे वालिद का कारखाना था एक छोटा सा, जिसमें वेल्डिंग और ख़राद का काम होता था, तो मैं वेल्डिंग और ख़राद का काम करता था। तो जब जाता था तो वो अच्छे कपड़े पहन के फिर वापस आता था, तो फिर दोबारा जीन्स पहननी और वही शर्ट पहन के दोबारा फिर या शलवार कमीज़ पहन के वो अपना काम शुरू कर देता था। तो उस ज़माने में हुआ ये कि मेरी जो दौड़ होती थी, जो मेरे ऑब्जेक्टिव थे, वो ये थे पैसों के एतबार से कि हमारी बिजली का बिल जो है ना वो बर वक्त अदा हो जाए। और हमेशा ऐसा होता था कि या तो आखिरी तारीख आ जाती थी या बिजली कट जाती थी। 2 महीने बाद उस ज़माने में बिजली कटती थी। अच्छा, अब होना ये कि एवरी अदर मंथ हमारी बिजली कटती थी और मैं भाग रहा होता था बिजली रिस्टोर करवाने के लिए। मुझे वो जो दौर है ना, वो लगता था कि उसमें बड़ी ही मायूसी थी मेरे लिए, और मुझे ऐसे लगता था कि शायद ज़िंदगी के सारे दरवाजे मुझ पर बंद हो चुके हैं। उन्हीं दिनों में मेरी बहन की तबीयत कुछ ख़राब हो गई। तो उन्होंने, मतलब जैसे आजकल का नवंबर दिसंबर का मौसम है, तो उसे खांसी वांसी आई, तो डॉक्टर्स ने कहा कि आप इसको ना, बजाय इसके कि इसकी खांसी बिगड़ जाए और किसी पेचीदगी में आप चले जाएं, तो आप ऐसा करें कि इसको ये दवाई खिलाएं 2 या 3 महीने। मज़े की बात है कि मेरी बेटी को भी आजकल वो डॉक्टर ने वही दवाई तजवीज़ की। खैर, तो और इसको एक अंडा जो है ना रोज़ाना उबला हुआ ये खाए। मेरे लिए ये 2 चीज़ें अरेंज करना एक ऐसा अजाब था कि जिसकी वजह से मुझे लगता था कि मैं क्या करूं, मैं चोरी करूं, मैं कहीं डाका डालूं, मैं कोई गैर कानूनी काम करूं, मैं क्या करूं जिसके नतीजे में मैं ये 2 चीज़ ज़रूरियात जो है वो मैं पूरी कर सकूं। और जब मैं वो पूरी कर लेता था तो मुझे ऐसा लगता था कि जैसे मैंने बहुत कुछ फतह कर लिया। अब जो है, मैं आपको बताऊं कि मुझे जब भी मैं पाकिस्तान के बारे में सोचता हूँ तो मैं ये सोचता हूँ कि यार, कि आज भी कितने भाई होंगे जो एक अंडा और शायद 2 गोलियां उनके लिए परेशान हो रहे हैं। और मैं आपको पूरे यकीन से और वसूख से बताता हूँ कि मेरी किस्मत नहीं थी, ये पाकिस्तान का निज़ाम था जिसने मुझे जकड़ रखा था। और पाकिस्तान के निज़ाम में आज भी जो लोग जकड़े हुए हैं, आज भी जो इस मुसीबत से गुजर रहे हैं, आप उनके दर्द का अंदाज़ा नहीं कर सकते। ये जो ऊपर बैठे हुए कम अज़ कम ये तो बिल्कुल नहीं कर सकते। आई एम सॉरी। पाकिस्तान से बाहर जब आप थे, वहाँ पे कैसे हालात थे, क्या चैलेंजेस थे, किस तरह आपने उनको फेस किया? बाहर जाके जो सबसे बड़ा मसला उस ज़माने में, ये मैं आपको 90s की बात, अर्ली 90s की बात बता रहा हूँ, उसमें जो था वो ये था कि मेरे पास स्किल कोई नहीं थी, यानी हुनर ऐसा नहीं था कि जिससे मैं बहुत ज़्यादा पैसे बना सकूं। आपके अंदर जितना स्पार्क था, जितना आपके अंदर तड़प थी आगे बढ़ने की, तो वहाँ पे आपको क्या मौके मिले और उनको आपने किस तरीके से अच्छा एक्सप्लोर करके आपने उतना अच्छा डिलीवर किया कि वहाँ पे भी आपके लिए बड़ी आसानी हो गई होंगी? लेकिन वहाँ पे एक दिलचस्प वाक़या पेश आया। एक दिन मैं एक जगह काम करता था, तो एक वो जो मेरा कफ़ील था वो आया। उसने आके मुझे कहा कि वो आ रहा था अपनी गाड़ी में और मैं उससे काफ़ी दूर काम में मसरूफ़ था, मैंने उसकी गाड़ी आते हुए नहीं देखी। तो जब वो करीब आया तो मैंने उठ के सलाम दुआ जैसे की। तो
مجھے کہنے لگا کہ یار چائے مل سکتی ہے. میں نے کہا ہاں. اچھا وہ جیسے چائے وہ بغیر دودھ کے وہاں پہ عام طور پہ پی جاتی ہے, تو میں نے تھرموس میں چائے بنا کے رکھی ہوئی تھی, تو میں نے ان کو بھی دی اور خود بھی چائے پینے. تو مجھے کہنے لگے کہ اس وقت ان کی عمر ہوگی کوئی 70 سال سے کچھ اوپر. تو مجھے کہنے لگے کہ یار تم ایک کام کرو, تم نا پاکستان واپس چلے جاؤ. مجھے لگا کہ اس نے تو میری نوکری ختم کرنے کا اعلان ہی کر دیا. تو میں نے کہا کیوں؟ مجھے لگا کہ شاید مجھ سے کچھ غلطی ہوئی. تو کہنے لگے کہ یار تم ایسے آدمی ہو کہ تمہیں یا پڑھانا چاہیے یا تقریریں کرنی چاہیے. اچھا میں ان کے پاس چونکہ صرف تقریر کا ہی لفظ تھا اور میں تقریر کے لغوی معنی میں کھو گیا کہ اچھا میں تقریر کروں گا تو کیا یہ چاہتے ہیں, یہ سمجھتے ہیں کہ میرے اندر کوئی بڑا مولوی بننے کی صلاحیت ہے, وائز بننے کی صلاحیت ہے, یا کوئی لیڈر بننے کی صلاحیت ہے. تو خیر مجھے, اور انہوں نے مجھے کہا کہ یار تم نا کو پڑھائی وڑھائی کا کام کیا کرو. اچھا وہ کہہ کے چلے گئے اور یہ بات بھی میرے ذہن سے اتر گئی. لیکن محسن پراسرار طریقے سے ایسے پیچ پڑے کہ میں الٹیمیٹلی آئی لینڈڈ ویئر آئی ایم. کیسے ٹرانسفارمیشن ہوئی سعودی عرب سے, پھر آپ صحافت میں آگے, آپ نے کامرس رپورٹنگ سے جی کام کا آغاز کیا, صحافت میں پھر اس کی وجہ یہ صحافت میں اس طرح آیا کہ میں نے دوسرے دیگر کام جو تھے اس میں اتنا خوار ہو چکا تھا, اور پھر کچھ دیگر بھی چیزیں تھیں ناگفتہ قسم کی. اس میں مجھے یوں لگا کہ اب مجھے نوکری کرنی چاہیے. لکھتا تھا لیکن باقاعدہ صحافت نہیں کرتا تھا. تو پھر مجھے ایسا لگا کہ اب مجھے باقاعدہ طور پر اسی شعبے میں ہی کام کرنا چاہیے, اور اس شعبے میں کام کرتے ہوئے شاید میں اپنی صلاحیتوں کا اظہار بھی کر پاؤں, اور شاید اپنے گھر کے جو فوری نوعیت کے مالی ضروریات ہیں ان کو بھی پورا کر پاؤں. تو یہ اس کے پیچھے دو چیزیں تھیں. اب لکھنا میرا 94-5 سے شروع ہو چکا تھا, کہ جس میں کچھ چھوٹے موٹے جو سرگودا کے مقامی اخبار تھے اس میں کالم والم بھی لکھ رہا تھا. اور پھر میں نے سرگودا میں ہمارے ایک دوست تھے, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے, نعیم اختر خان, ان کا اخبار تھا ضرورت, تو اس میں بھی کام کیا. تو انہوں نے مجھے بڑی تیزی سے, میں 2 مہینے بعد ہی انہوں نے مجھے کہا کہ تم ایسا کرو کہ اب میں تمہیں نوکری سے نکال رہا ہوں اور 1 مہینے کا ٹائم ہے تمہارے پاس, تم کسی بڑے شہر میں جا کے صحافت شروع کرنا. اچھا. کیونکہ سرگودا میں تمہارے جیسا آدمی رہے گا تو خراب ہوگا اور ضائع ہوگا. پھر ہمارے ایک دوست ہیں خرم کلیم صاحب, وہ کراچی میں کام کرتے تھے, وہ مجھ سے پہلے جرنلزم میں تھوڑا سا آ گئے. تو پھر میں نے ان کو فون کیا, انہوں نے کہا آ جاؤ. تو پھر میں نے ان کے ساتھ جا کے وہاں پہ صحافت ایک جگہ NNI, اور پھر آہستہ آہستہ پھر دوسرے اداروں میں کام کرتا رہا. بطور کامرس رپورٹر آپ نے کیریئر کا آغاز کیا. وہ اس لیے کیا محسن کہ جو اس کے پیچھے بھی جو وجہ تھی وہ فائنینشیل تھی. وہ یہ کہ کامرس میں کہا جاتا تھا کہ کامرس ذرا کم لوگوں کو سمجھ میں آتا, نمبر 1. نمبر 2, اس کے لیے انگریزی کا آنا لازمی, اور نمبر 3, وہ جرنلسٹ جو انگریزی میں کامرس کرتے تھے انہیں پیسے زیادہ ملتے تھے. تو یہ ان چیزوں نے مجھے کامرس کی طرف راغب کیا. خیر جب میں گیا کامرس رپورٹنگ میں. ناظرین کرام, آپ نے پورے کا پورا کلپ دیکھا جس میں حبیب اکرم صاحب جو ہے وہ اپنی نجی زندگی کے بارے میں کافی ساری چیزیں آپ کو بتا رہے تھے, جس میں انہوں نے محسن بھٹی کو انٹرویو دیتے ہوئے آپ دیدہ بھی ہوگے کہ کس طریقے سے ان کا جو قسم پرسی کا عالم تھا, جب غربت کا عالم تھا, جب وہ امیر نہیں تھے, جب وہ اس چینل پہ نہیں آئے ہوئے تھے, جب صحافی نہیں تھے وہ, تو ان کو کس طریقے سے جو ہے وہ 2 وقت کی روٹی پیدا کرنا ان کے لیے مشکل ہو رہا تھا. اور پھر انہوں نے اپنا موازنہ پھر ملک کے عام لوگوں کی طرف کے ساتھ بھی کیا کہ کس طریقے سے لوگوں میں ایک غربت ہے, اور ریاست جو ہے وہ لوگوں کے رائٹس کے لیے کام نہیں کر رہی, ان کو اپنی جھگڑوں سے فرصت نہیں ہے. ایک سیاسی جماعت کو کس طریقے سے انہوں نے کارنر کیا ہوا ہے, اور پھر اسی کے اوپر زور لگا رہے ہیں. یعنی غریب کا, عوام کا کوئی خیال نہیں ہے. یعنی ایسے لوگ بھی اس وطن عزیز میں موجود ہیں کہ جیسے کہ حبیب اکرم صاحب نے فرمایا کہ ان کو ایک انڈا اور ایک بہن کی دوائی کے لیے جو ہے ان کے پاس پیسے نہیں ہوتے تھے, اور پھر اپنے گھر کا جو ہے وہ بجلی کا بل دینے کے لیے, یعنی وہ کتنے کانشیس ہوتے تھے اور کس طریقے سے وہ اپنا پیٹ کاٹ کر جو ہے وہ بجلی کا بل ادا کیا کرتے تھے. تو ناظرین کرام, یہ جو حبیب اکرم کی جو بات آپ نے دیکھی ہے, یہ آج کے جو عوام ہے یہ ان کا بھی مسئلہ ہے, اور اس حکومت کو, اس ریاست کو جو ہے وہ اپنے جھگڑوں سے فرصت نہیں ہے.
کہ وہ ہماری عوام کی کسی بات کا یا کسی تکلیف کا ان کو احساس ہو اور اس کو وہ دور کر سکے. دیکھتے ہیں یہ سلسلہ کب تک چلتا ہے. ناظرین کا آپ بھی انتظار کیجئے، میں بھی کرتا ہوں. ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو کسی اور موضوع میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ آپ کا حامی ناصر ہو.